ایک چھوٹا سا گاؤں تھا جہاں سلیم نام کا ایک غریب مچھلی پکڑنے والا رہتا تھا۔ سلیم دن رات محنت کرتا تھا لیکن اس کی قسمت اس کا ساتھ نہیں دیتی تھی۔ وہ اپنی بوڑھی ماں کے ساتھ ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں رہتا تھا اور مشکل سے 2 وقت کی روٹی کما پاتا تھا۔ سلیم کی سب سے اچھی خوبی یہ تھی کہ وہ بہت ایماندار اور نیک دل تھا۔ ایک صبح سلیم جب دریا پر گیا اور اپنا جال پھینکا تو اسے لگا کہ آج بہت بڑی چیز پھنسی ہے۔ جب اس نے مشکل سے جال باہر کھینچا تو وہ حیران رہ گیا۔ جال میں ایک خوبصورت سنہری مچھلی تھی جو کسی تارے کی طرح چمک رہی تھی۔ مچھلی بہت گھبرائی اور بولی، اے نیک دل مچھلی پکڑنے والے، مجھے معاف کر دو۔ میں کوئی عام مچھلی نہیں ہوں، میں تمہاری 3 خواہشیں پوری کرنے کا وعدہ کرتی ہوں، بس مجھے واپس دریا میں چھوڑ دو۔ سلیم مسکراتے ہوئے بولا، 3 خواہشیں؟ اس نے سوچا کہ میں تو بہت غریب ہوں اور یہ مچھلی میری ماں کے لیے ایک بہترین غذا ہو سکتی ہے، لیکن میں اپنی لالچ کے لیے اس کی زندگی نہیں لے سکتا۔ سلیم نے مچھلی کو پیار سے دیکھا اور بنا کسی خواہش کے اسے دریا کے گہرے پانی میں واپس چھوڑ دیا۔ سنہری مچھلی دریا میں واپس ڈوبتے ہوئے بولی، تم نے دنیا کا سب سے بڑا انعام ٹھکرا دیا، تمہاری یہ سچائی اور ایمانداری بے مثال ہے، میں تمہیں تمہاری نیک دلی کا انعام ضرور دوں گی۔ سلیم مسکرایا اور گھر چلا گیا۔ اس نے اپنی ماں کو ساری بات بتائی اور ماں مسکرائی اور اس کے ماتھے پر پیار کیا۔ اگلے دن جب سلیم پھر سے مچھلی پکڑنے گیا تو اس کا جال موٹی مچھلیوں سے بھر گیا۔ اگلے دن وہ پھر گیا، پھر جال بھر گیا۔ اس کا کاروبار اتنا اچھا چلنے لگا کہ لوگ حیران رہ گئے۔ وقت گزرتا گیا، سلیم نے کبھی محنت نہیں چھوڑی اور ہمیشہ ایمانداری سے کام کیا۔ جلد ہی سلیم نے گاؤں میں ایک بڑا اور اچھا گھر بنایا۔ وہ صرف امیر نہیں بنا بلکہ وہ اپنی دولت غریب لوگوں کی مدد کرنے میں بھی استعمال کرتا تھا۔ جب لوگ اس سے اس کی کامیابی کا راز پوچھتے تو وہ ہمیشہ کہتا، میری کامیابی کا راز سنہری مچھلی نہیں بلکہ صبر اور محنت ہے، اور سب سے ضروری بات ایمان اور سچائی ہے۔ جب آپ صحیح راستے پر چلتے ہیں تو اللہ آپ کا ساتھ ضرور دیتا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ محنت اور سچائی کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے۔ ایمان اور نیک دلی ہر دولت سے زیادہ قیمتی ہے۔ کہانی اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو مزید اچھی کہانیاں سننے کو ملیں۔